उर्दू सफ़ा को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली हर नई वीडियो के लिए घंटी दबाइए। और फिर इससे पहले कि जेफरी को जवाब देता, तनवीर बिजली की सी तेजी से आगे बढ़ा और दूसरे लम्हे कमरा जेफरी के हलक से निकलने वाली करबनाक चीख से गूंज उठा। तनवीर ने एक ही वार में खंजर की नोक से इसकी एक आंख का ढीला बाहर निकाल दिया था। जेफरी चीखता हुआ तकलीफ की शिद्दत से बेहोश हो गया। उसे होश में ले आओ ताकि मैं चेक कर सकूं कि अब मायूसी की कैफियत की क्या पोजीशन है, इमरान ने इस तरह स्पॉट लहजे में कहा। तनवीर ने बेहोश जेफरी के चेहरे पर जोरदार थप्पड़ों की जैसे बारिश कर दी और चौथे पांचवें थप्पड़ पर जेफरी ने एक बार फिर चीख मारकर होश में आ गया। अरे, ये तो सारी मायूसी दूसरी आंख में जमा हो गई है, इसलिए दूसरी आंख भी निकाल दो ताकि ना रहे बांस और ना बजे बांसुरी, ना आंखें होंगी और ना इनमें तैरती हुई मायूसी नजर आएगी, इमरान ने पहले की तरह सर्द लहजे में कहा। तनवीर एक बार फिर खून आलूद नोकदार खंजर उठाए आगे बढ़ना लगा। रुक जाओ, मैं बताता हूँ, रुक जाओ। अचानक जेफरी ने हिज़यानी अंदाज में चीखना शुरू कर दिया और इमरान ने हाथ उठाकर तनवीर को रोक दिया। बताओ, इमरान ने सर्द लहजे में कहा। मैं तुम्हारी हलाकत की इतला बॉस के सेक्रेटरी मॉर्गन को फ़ोन पर देता और मॉर्गन ये इतला एक खसूसी ट्रांसमीटर पर बॉस को दे देता, जेफरी ने जवाब देते हुए कहा। मॉर्गन को मालूम है कि बर्कले कहाँ है, इमरान ने पूछा। सबको यही मालूम है कि वो स्पेशल प्रोजेक्ट पर गया है, लेकिन सिवाय बॉस के और कोई भी नहीं जानता कि स्पेशल प्रोजेक्ट कहाँ है, जेफरी ने जवाब दिया। मॉर्गन का फ़ोन नंबर बताओ, इमरान ने कहा और जेफरी ने फ़ोन नंबर बता दिया। अब इनका क्या करना है, इमरान ने मुड़कर स्कॉट से कहा, वही जो पहले उनके साथियों के साथ किया था। स्कॉट ने मुंह बनाते हुए कहा और इमरान सर हिलाता हुआ बैरूनी दरवाजे की तरफ मुड़ गया। उसने अपने साथियों को भी बाहर आने का इशारा किया, फिर वो सब ज़रई फॉर्म की हदूद से बाहर आ गए। जूलिया नज़र नहीं आ रही थी। जूलिया कहाँ है कैप्टन शकील, इमरान ने कैप्टन शकील से पूछा। वो बाहर वैगन में मौजूद है, कैप्टन शकील ने जवाब दिया और इमरान ने सर हिला दिया। रिवॉल्वर मुझे दो इमरान, और तुम बाहर जाओ, मैं आ रहा हूँ, इनके साथ बाहर आते हुए स्कॉट ने कहा और इमरान ने सर हिलाते हुए जेब से साइलेंसर लगा रिवॉल्वर निकाला और स्कॉट के हाथ में दे दिया। ज़रई फार्म से बाहर निकलकर वो कैप्टन शकील की रहनुमाई में इस तरफ को बढ़ गए जिधर उनकी सेशन वैगन खड़ी थी। स्वीडल को होश आ चुका था और वो ड्राइविंग सीट पर खामोश बैठा था, जबकि जूलिया वैगन से बाहर खड़ी थी। क्या हुआ, जूलिया ने उनके करीब पहुंचते ही इमरान से पूछा। कुछ नहीं, स्कॉट अपने इलाके की सफाई में मसरूफ है, इमरान ने जवाब दिया। फिर थोड़ी देर बाद स्कॉट भी ज़रई फार्म से निकलकर उनकी तरफ बढ़ने लगा। ड्राइविंग सीट पर बैठा हुआ स्वीडल पहले स्कॉट का नाम सुनकर चौंका था, लेकिन जब उसने स्कॉट को फॉर्म से निकलते हुए देखा तो बेइख्तियार उछल पड़ा। ओ बॉस, और यहाँ, स्वीडल के लहजे में बेपनाह हैरत थी, लेकिन इसकी बात का किसी ने कोई जवाब नहीं दिया। इन लाशों का क्या करोगे, क्या यहीं पड़ी रहेंगी, इमरान ने स्कॉट के करीब पहुंचते हुए पूछा। नहीं, मैं ब्रॉडले पहुंचकर अपने आदमियों को स्वीडल के साथ यहाँ भेज दूंगा। इन लाशों को इस तरह ठिकाने लगा दिया जाए कि बर्कले ही को मालूम ना हो सके कि ये लोग कहाँ गए, वरना अगर ये लाशें यहीं रहीं तो फिर वो समझ आएगा कि मैंने उन्हें हलाक किया है। वाइट ब्लड खासी ताकतवर तंजीम है, स्कॉट ने कहा। यही बात है तो इन लाशों को स्टेशन वैगन में डालकर ले जाया जाए, इमरान ने कहा। नहीं, उन्हें साथ ले जाना बेसूद है, मेरे आदमी उन्हें किसी करीबी ज़मीन में दफन कर देंगे। लेकिन अब तुम्हारा क्या प्रोग्राम है, क्या तुम अब इस मॉर्गन के पीछे बोरस जाओगे, बर्कले ने वैगन में बैठते हुए कहा। नहीं, मुझे यकीन है कि बर्कले ने इस लेबॉर्ट्री के बारे में कुछ नहीं बताया होगा। हम ब्रॉडले पहुंचकर अब ट्रोजन हिल्स रवाना हो जाएंगे, इमरान ने कहा और स्कॉट ने अस्पात में सर हिला दिया। बर्कले अपने मखसूस कैबिन में बैठा एक किताब के मुताले में मसरूफ था। उसके एक हाथ में जलता हुआ सिगरेट था, जबकि मेज़ पे शराब की खुली हुई बोतल रखी हुई थी। उससे अता की फार्म में आए हुए आज दूसरा रोज़ था, लेकिन मॉर्गन की तरफ से कोई कॉल ना आई थी। उसे वो यही समझा था कि इमरान और उसके साथी स्कॉट से ना मिले होंगे, इसलिए जेफरी और इसका गिरोह उस तक ना पहुंचा होगा। लेकिन वो बहरहाल मुतमईन था कि स्कॉट के जिस्म में लगाए हुए टेक्टाफोन वाली उसकी प्लानिंग बहरहाल कामयाब रहेगी और जल्द अज जल्द बहरहाल उसे इमरान और उसकी साथियों की हलाकत के बारे में इत्तला मिल जाएगी। इसलिए वो बड़े इत्मीनान अंदाज में बैठा किताब के मुताले में मसरूफ था कि मेज़ पर मौजूद इंटरकॉम की घंटी बज उठी। आवाज़ सुनकर बर्कले भी इख्तियार चौंक पड़ा। उसने किताब उल्टाकर मेज़ के पास पड़ा रिसीवर उठा लिया। यस, बर्कले ने तेज लहजे में कहा। बॉस, एयर चेक पोस्ट नंबर 1 से रॉडी बोल रहा हूँ। दूसरी तरफ से एक आवाज़ सुनाई दी। क्या बात है, क्यों कॉल की है,
बर्कले ने सख्त भरे लहजे में पूछा। बॉस, जनूब की तरफ से एक जीप ट्रोजन हिल्स की तरफ दिखाई दे रही है। उसी तरफ से रॉडी ने जवाब दिया तो बर्कले पे इख्तियार चौंक पड़ा। जीप कितने फासले पर है? बर्कले ने हैरान होकर पूछा। अभी तो काफ़ी दूर है बॉस, लेकिन उसका रुख बहरहाल ट्रोजन हिल्स की तरफ है, रॉडी ने जवाब दिया। ओह, कुछ शिकारी वगैरह होंगे। फर्स्ट चेक पोस्ट पर खुद ही उन्हें रोककर वापस भिजवा देंगे, लेकिन तुम उन्हें चेक करते रहना, बर्कले ने कहा। यस बॉस, दूसरी तरफ से कहा गया और बर्कले ने रसीवर रख दिया। एक तो इन शिकारियों ने जान अजाब में डाल रखी है, कोई ना कोई शिकारी पार्टी इधर आ ही निकलती है, बर्कले ने रसीवर रखकर बड़बड़ाते हुए कहा। फिर मेज पर रखी हुई किताब दोबारा उठा ली। 10-15 मिनट बाद इंटरकॉम की घंटी एक बार फिर बज उठी और बर्कले ने चौंक कर एक बार फिर रिसीवर उठा लिया। यस, बर्कले ने तेज लहजे में कहा। रॉडी बोल रहा हूँ बॉस, जीप फर्स्ट चेक पोस्ट पर कुछ दूर जाकर रुककर अब आगे बढ़ी चली आ रही है और उन्होंने उसे क्लियर कर दिया है, रॉडी ने जवाब दिया। क्लियर कर दिया है? कौन लोग हैं ये? मालूम करता हूँ मैं, बर्कले ने इंतहाई हैरत भरे लहजे में कहा। उसने तेजी से रिसीवर रखा, फिर उठकर एक साइड पर मौजूद अलमारी खोलकर इसमें से फिक्स्ड फ्रीक्वेंसी का ट्रांसमीटर निकालकर वापस कुर्सी पर आकर बैठ गया। उसने उसके बटन प्रेस कर दिए। हेलो बर्कले, कॉलिंग ओवर। बर्कले ने ट्रांसमीटर ऑन करके बार बार कॉल देनी शुरू कर दी। यस बॉस, जेम्स बोल रहा हूँ, फर्स्ट चेक पोस्ट से, ओवर। चंद लम्हों बाद ट्रांसमीटर में से एक आवाज़ उभर आई। एक जीप को तुमने पास किया है, कौन है इस जीप में और क्यों पास किया है? ओवर, बर्कले ने तेज लहजे में कहा। बॉस, जेफरे और उसके साथी हैं, उनका कहना है कि आपने उन्हें बुलवाया है, ओवर, दूसरी तरफ से कहा गया। बर्कले भी इख्तियार उछलकर कुर्सी से उठ खड़ा हुआ। जेफरे और उसके साथी? क्या मतलब? वो यहाँ कैसे आ सकते हैं? उन्हें तो यहाँ का इल्म ही नहीं। अगर हो भी सही तो वो यहाँ आने की बजाय मेरे सेक्रेटरी के जरिए मुझे कॉल भी कर सकते थे, बर्कले ने इंतहाई हैरत भरे लहजे में कहा। बॉस, मैं जेफरे को साथी तौर पर जानता हूँ, इसलिए मैंने उससे क्लियर कर दिया। अब आप अगर कहें तो मैं उन्हें वापस बुला लूँ, ओवर। जेम्स का लहजा सहमा हुआ था। नहीं, जब तक तुम उन तक पहुंचोगे वो सेकंड चेक पोस्ट तक पहुंच चुके होंगे। मैं खुद सेकंड चेक पोस्ट से बात करता हूं, ओवर एंड ऑल, बर्कले ने तेज लहजे में कहा और ट्रांसमीटर बंद करके उसने जल्दी से मेज पर रखे हुए इंटरकॉम का रिसीवर उठाया और मुख्तलिफ नंबर्स यके बाद दीगरे प्रेस कर दिए। सेकंड चेक पोस्ट काफ़ी करीब थी, इसलिए वहाँ इंटरकॉम सिस्टम मौजूद था। फर्स्ट चेक पोस्ट पहाड़ियों के आगाज़ में थी, इसलिए वहाँ ये सिस्टम ना लगाया गया था। यस, माइकल अटेंडिंग। राब्ता कायम होते ही दूसरी तरफ से एक आवाज़ सुनाई दी। बर्कले बोल रहा हूँ, बर्कले ने सख्त लहजे में कहा। यस बॉस, दूसरी तरफ से बोलने वाले का लहजा यकलख्त मौतबाना हो गया। माइकल, एक जीप फर्स्ट चेक पोस्ट से क्लियर होकर तुम्हारी तरफ आ रही है। बकौल जेम्स, इस जीप में मेरे मातहत जेफरे और उसके साथी हैं। जेम्स के मुताबिक वो जेफरे को ज़ाती तौर पर जानता है, इसलिए हो सकता है कि जीप में वाकई जेफरे हो, लेकिन तुमने उन्हें क्लियर भी नहीं करना और इस किस्म का रवैया भी इख्तियार नहीं करना कि उन्हें शक गुजरे। तुम उन्हें शक गुजरे बगैर उन्हें बेहोश कर दो और फिर मुझे इतला दो, मैं खुद वहां आकर उन्हें चेक करूंगा, बर्कले ने कहा। यस बॉस, मैं एसवी गैस से उन्हें बेहोश कर दूंगा, उन्हें पता भी ना चलेगा, दूसरी तरफ से माइकल ने कहा। ठीक है, पूरी तरह मोहतात रहना और इनके बेहोश हो जाते ही मुझे इतला देना, बर्कले ने कहा और रसीवर रख दिया। जेफरे यहाँ कैसे आ सकता है? ये कैसा पुरइसरार चक्कर चल पड़ा है, बर्कले ने होंठ चबाते हुए खुद गुलामी के अंदाज में कहा और कुर्सी से उठकर वो कैबिन में टहलने लगा। कहीं ये इमरान और उसके साथी ना हो। अचानक इसके जहन में ख्याल आया, नहीं, वो तो किसी सूरत भी यहाँ नहीं आ सकते, उन्हें किसी सूरत भी यहाँ के बारे में इल्म नहीं हो सकता। मगर जेफरे को तो इल्म नहीं हो सकता, फिर जेफरे कैसे आ गया, बर्कले ने बढ़ाते हुए कहा और एक ख्याल के तहत उसने मेज़ पर रखे हुए एक ट्रांसमीटर का बटन दबाकर उस पर कॉल देनी शुरू कर दी। यस बॉस, मॉर्गन बोल रहा हूँ, ओवर। दूसरी तरफ से मॉर्गन ने उसकी कॉल का जवाब देते हुए कहा। जेफरे की तरफ से कोई कॉल, ओवर, बर्कले ने पूछा। कोई कॉल नहीं आई बॉस, ओवर, मॉर्गन ने जवाब देते हुए कहा। ओके, ओवर एंड ऑल, बर्कले ने होंठ भींचते हुए ट्रांसमीटर ऑफ कर दिया। ये ज़रूर कोई पुरइसरार चक्कर है, बर्कले ने ट्रांसमीटर ऑफ करते हुए कहा और फिर वो कैबिन में टहल टहल कर माइकल की कॉल का इंतज़ार करने लगा। तकरीबन निस्फ घंटे के बाद इंतज़ार के बाद इंटरकॉम की घंटी बज उठी और उसने झपट कर रिसीवर उठा लिया। यस, बर्कले ने चीखते हुए कहा। बॉस, हुक्म की तामील कर दी गई है, जीप में मौजूद अफराद को बेहोश कर दिया गया है, दूसरी तरफ से माइकल ने जवाब देते हुए कहा। इनमें से कोई औरत भी है, बर्कले ने अचानक एक ख्याल के तहत पूछा। नहीं बॉस, 5 मर्द हैं, दूसरी तरफ से कहा गया।
اوکے میں آ رہا ہوں، برکلے نے کہا اور رسیور رکھ کر وہ کیبن کے دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ چند لمحوں بعد اس کا ہیلی کاپٹر فضا میں بلند ہوا اور پھر تیزی سے اڑتا ہوا سیکنڈ چیک پوسٹ پر بڑھ گیا۔ چند منٹ کی پرواز کے بعد ہی ہیلی کاپٹر سیکنڈ چیک پوسٹ پر پہنچ گیا۔ وہاں ایک جیپ کے ساتھ 4 مسلح افراد کھڑے ہوئے تھے۔ برکلے نے ایک سطح چٹان پر ہیلی کاپٹر اتارا اور پھر اچھل کر اترا اور دوڑتا ہوا چیک پوسٹ کے بڑے سے کمرے کی طرف بڑھا۔ اسی لمبے کمرے کے دروازے سے ایک لمبا تڑنگا آدمی باہر آیا۔ آئیے باس، مائیکل نے سلام کرتے ہوئے کہا اور برکلے سر ہلاتا ہوا اس بڑے سے کمرے میں داخل ہو گیا جہاں فرش پر بے ہوش پڑے ہوئے آدمی تھے اور ان میں سے واقعی ایک جیفری تھا۔ وہی قد و قامت، وہی حلیہ، وہی جسم۔ یہاں میک اپ واشر تو ہے، ان کے چہرے چیک کرو، برکلے نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا۔ یس باس، مائیکل نے کہا اور اس نے اپنے ایک آدمی کو میک اپ واشر لانے کے لیے کہا۔ چند لمحوں بعد جدید قسم کا میک اپ واشر دوسرے کمرے سے وہاں لایا گیا اور برکلے نے سب سے پہلے ان کا چہرہ چیک کرنے کا حکم دیا۔ لیکن اس وقت برکلے کی حیرت کی انتہا نہ رہی جب جدید میک اپ واشر کے استعمال کے باوجود اس کے چہرے پر کوئی تبدیلی رونما نہ ہوئی۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ برکلے نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا۔ اسے کرسی پر باندھو، پھر اسے ہوش میں لے آؤ۔ اینٹی گیس محلول تو ہے نا تمہارے پاس؟ برکلے نے کہا۔ نہیں سر، وہ دوسرے کمرے میں پڑا ہے، میں ابھی لے آتا ہوں، مائیکل نے جواب دیا اور پھر تھوڑی دیر بعد وہ اینٹی گیس محلول ان کو لگا دیا گیا اور سب نے کراہتے ہوئے آنکھیں کھول دی۔ جیفری، برکلے نے بے چین سے لہجے میں اس کے پورے ہوش میں آنے سے پہلے ہی اسے مخاطب ہو کر کہا۔ اوہ یس باس، مگر یہ، جیفری نے انتہائی بپرے لہجے میں بندھے ہوئے جسم اور سامنے فرش پر بے ہوش پڑے اپنے ساتھیوں کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ تم یہاں کیسے آئے ہو جیفری؟ برکلے نے انتہائی غصیلے لہجے میں کہا۔ باس، میں نے مورگن کو کال کرنے کی کوشش کی لیکن مورگن کا فون خراب تھا، اس سے بات نہ ہو سکی۔ عمران اور اس کے ساتھیوں کے متعلق مجھے اسکاٹ سے حتمی اطلاع مل گئی تھی کہ انہیں کسی ذریعے سے معلوم کر لیا تھا کہ اسپیشل پروجیکٹ ٹروجن ہلز میں وہ ٹروجن ہلز کی طرف روانہ ہو گئے۔ میں اس سلسلے میں فوری طور پر آپ کو یہ اطلاع دینا چاہتا تھا تاکہ وہ لوگ کہیں اچانک یہاں نہ پہنچ جائیں۔ مجھے اور کوئی صورت نظر نہ آئی تو میں خود آ گیا، جیفری نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ تمہیں کیسے علم ہوا کہ عمران اور اس کے ساتھی ٹروجن ہلز کی طرف آئے ہیں؟ برکلے نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا۔ باس، اسکاٹ کے جسم میں 333 ڈیکٹا فون لگا کر میں نے واپس اس کی رہائش گاہ پہنچا دیا تھا، پھر وہ اس کی رہائش گاہ پہنچے اور یہ سب باتیں میں نے نوٹ کر لی۔ اس نے وہاں کسی کو فون کیا، دوسری طرف سے بولنے والی کوئی عورت مارکین تھی۔ اس نے اس سے پوچھا کہ عمران اس کے ساتھی اس کے پاس پہنچے ہیں، تو اس عورت کے ریسیور سے نکلنے والی آواز بھی ڈیکٹا فون نے کیچ کر لی۔ اس عورت نے اسکاٹ کو بتایا کہ عمران اس کے ساتھی اس کے پاس خاص پیغام لے کر پہنچے تھے اور اس نے انہیں لیبارٹری کے سارے ہمارے میں تمام تفاصیل بتا دی ہیں۔ اس پر اسکاٹ نے وہ تفصیلات پوچھی تو مارکین نے بتایا کہ یہ لیبارٹری ٹروجن ہلز میں پہاڑیوں کے درمیان خفیہ طور پر واقع ہے۔ پھر اسکاٹ کے پوچھنے پر مارکین نے بتایا کہ عمران اور اس کے ساتھی اس کی باتیں سننے کے بعد یہی کہہ رہے تھے کہ وہ یہیں سے ہی ٹروجن ہلز کی طرف روانہ ہو جائیں گے اور انہیں گئے ہوئے 18 گھنٹے گزر چکے ہیں، اس لیے اگر وہ اسکاٹ کے پاس واپس نہیں پہنچے تو پھر یقیناً وہ ٹروجن ہلز پہنچ گئے ہوں گے۔ جس پر اسکاٹ نے ریسیور رکھ دیا۔ اس گفتگو کو سن کر میں سمجھ گیا کہ اب باقی شیعی ایجنٹوں کا یہاں رک کر انتظار کرنا فضول ہے۔ میں نے فوری طور پر مورگن کو فون کرنے کی کوشش کی لیکن اس کا فون ہر بار ڈیڈ ملا۔ مجھے اتنا تو معلوم تھا کہ آپ اسپیشل پروجیکٹ گئے ہیں اور مجھے یہ بھی معلوم تھا کہ اسپیشل پروجیکٹ کسی خفیہ لیبارٹری کا نام ہے، اس لیے میں نے آخر کار یہی فیصلہ کیا کہ میں خود جا کر آپ کو اس خطرے سے اطلاع دے دوں۔ میرا خیال تھا کہ اگر میں پہلے مورسن کیا پھر وہاں سے آپ کو اطلاع دی جاتی تو وقت ضائع ہو جاتا، جبکہ براڈلے سے ٹروجن ہلز نسبتاً زیادہ نزدیک تھی۔ جیفری نے پوری تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ مورگن کا فون نمبر کیا ہے؟ برکلے نے چند لمحے خاموش رہنے کے بعد پوچھا تو جیفری نے فوراً ہی فون نمبر بتا دیا۔ بالکل درست تھا۔ اوکے ٹھیک ہے، میں کسی حد تک مطمئن ہو گیا ہوں۔ بہرحال مجھے اطلاع مل گئی ہے، اس لیے اب تم اپنے ساتھیوں سمیت واپس مورسن چلے جاؤ، برکلے نے ایک طویل سانس لیتے ہوئے کہا اور دروازے کی طرف مڑتے ہوئے اس نے مائیکل کو اپنے ساتھ آنے کا اشارہ کیا۔ مائیکل یہ واقعی اپنا آدمی ہے، تم اس کے ساتھیوں کو ہوش میں لے آؤ، پھر اسے اور اس کے ساتھیوں کو واپس بھجوا دو۔ اور سنو، باقی شیعی ایجنٹ جن میں ایک عورت 4 مرد شامل ہیں، اگر جیفری کی اطلاع درست ہے تو وہ یقیناً یہاں پہنچیں گے، اس لیے تم نے فوری طور پر چوکنا رہنا ہے، برکلے نے مائیکل سے مخاطب ہو کر کہا۔ یس باس، مائیکل نے جواب دیا اور برکلے تیزی سے اپنے ہیلی کاپٹر کی طرف بڑھ گیا اور چند لمحوں بعد اس کا ہیلی کاپٹر واپس اس کے کیبن کی طرف اڑا چلا جا رہا تھا، لیکن اب اس کے چہرے پر اطمینان کے تاثرات نمایاں تھے۔
کیبن میں پہنچ کر برکلے نے سب سے پہلے ایکسی ٹرانسمیٹر پر مارگن کو کال کیا۔ باس، میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ کو کال کیا تھا لیکن آپ نے کال اٹینڈ نہ کی تھی، اس لیے میں بے حد پریشان ہو گیا تھا۔ آپ کے لیے ایک انتہائی اہم اطلاع تھی میرے پاس۔ دوسری طرف سے مارگن نے رابطہ قائم ہوتے ہی تیز لہجے میں کہا، ہاں، میں ایک کام کے لیے گیا تھا۔ کیا اطلاع ہے تمہارے پاس؟ برکلے نے کہا، باس، جیفری اور اس کے ساتھیوں کی لاش اتاک میں آپ کے زرعی فارم سے کچھ فاصلے پر زمین میں دفن شدہ پولیس کو دستیاب ہوئی ہے۔ اسی طرف سے کہا گیا تو برکلے کو یوں محسوس ہوا جیسے اس کے ذہن پر کسی نے ایٹم بم فائر کر دیا ہو۔ کیا کہہ رہے ہو تم؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کہیں تم نشہ تو نہیں کرنے لگ گئے؟ میں اس جیفری سے خود بات کر کے آ رہا ہوں اور وہ اصل جیفری تھا۔ برکلے نے حلق کے بل چیختے ہوئے کہا، جناب، جیفری کی طرف سے کوئی اطلاع نہ ملی تو میں نے خصوصی طور پر براڈلے میں موجود ایک آدمی کو کہا کہ وہ جیفری کو تلاش کر کے اسے کہے کہ وہ مجھ سے بات کرے تاکہ میں اسے تازہ ترین صورتحال معلوم کر کے آپ کو اطلاع دے دوں۔ لیکن پھر اس آدمی کی طرف سے اطلاع دی گئی کہ براڈلے میں پولیس کو ایک گشتی پارٹی کو کچھ لاشیں ملی ہیں اور وہ لاشیں جیفری کی ہیں۔ جب میں فوراً وہاں پہنچا تو وہاں واقعی تازہ کھدی ہوئی زمین نظر آ رہی تھی۔ پھر پوری تلاش پر وہاں سے 8 لاشیں دستیاب ہوئی تھیں اور زرعی فارم میں بھی خون کے دھبے موجود تھے۔ پولیس ان لاشوں کو براڈلے لے آئی تو میرے آدمی نے پولیس آفس میں جا کر جب ان لاشوں کو چیک کیا تو اس نے جیفری کی لاش پہچان لی اور پھر مجھے کال کیا۔ میں نے فوری طور پر آپ کو اطلاع دینی چاہی لیکن آپ کی طرف سے کال ہی اٹینڈ نہ کی گئی۔ مارگن نے کہا، تمہارا فون ڈیڈ رہا ہے؟ برکلے نے ہونٹ چباتے ہوئے پوچھا۔ نہیں باس، ایک لمحے کے لیے بھی ڈیڈ نہیں رہا۔ کیوں؟ مارگن نے جواب دیا۔ ٹھیک ہے، میں چیک کرتا ہوں، برکلے نے کہا اور جلد ہی ٹرانسمیٹر آف کر کے اس نے انٹرکام کا ریسیور اٹھایا اور نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ یس، مائیکل سپیکنگ۔ رابطہ قائم ہوتے ہی دوسری طرف سے مائیکل کی آواز سنائی تھی۔ جیفری اور اس کے ساتھی کہاں ہیں؟ برکلے نے حلق کے بل چیختے ہوئے کہا۔ وہ واپس جانے کے لیے جیپ میں بیٹھ رہے ہیں باس، دوسری طرف سے کہا گیا۔ او، یہ غلط لوگ ہیں، فوری طور پر انہیں جیپ سمیت اڑا دو، جیپ پر میزائل فائر کر دو اور انہیں گولیوں سے بھون ڈالو، فوراً کارروائی کرو، ریسیور علیحدہ رکھو تاکہ فوری مجھے رپورٹ دے سکو، گو آن، جلدی کرو، برکلے نے جھلک کے بل چیختے ہوئے کہا۔ یس باس، دوسری طرف سے کہا گیا اور پھر دوڑتے ہوئے قدموں کی آواز کے چند لمحے بعد بے پہ 2 خوفناک دھماکوں اور مشین گن کے چلنے کی آوازیں دور سے سنائی تھی۔ پھر خاموشی چھا گئی۔ چند لمحوں بعد ایک بار پھر دوڑتے ہوئے قدموں کی آوازیں سنائی تھی۔ ہیلو باس، کیا آپ لائن پر ہے؟ مائیکل نے تیز لہجے میں کہا۔ یس، کیا ہوا؟ برکلے نے ہونٹ بھینچتے ہوئے کہا۔ باس، آپ کے حکم کی تعمیل کر دی گئی ہے، جیپ پر میزائل سے 2 فائر کی گئے ہیں، جیپ کے ان لوگوں سمیت پرخچے اڑ گئے ہیں، ایک باہر گرا تھا اور اس پر ہم نے مشین گن کی گولیوں کی بارش کر دی۔ اب کیا کرنا ہے؟ مائیکل نے اسی طرح تیز لہجے میں بات کرتے ہوئے کہا۔ کرنا کیا ہے؟ ان لاشوں کو اٹھا کر دور پھینکوا دو اور ملبہ بھی صاف کرا دو، برکلے نے اطمینان بھرا طویل سانس لیتے ہوئے کہا۔ آپ لاشیں دیکھنے نہیں آئیں گے باس؟ دوسری طرف سے پوچھا گیا۔ نہیں، اس کی ضرورت نہیں، اور سنو، ان لوگوں کے ختم ہو جانے پر مطمئن نہ ہو جانا بلکہ ان پاکی شے ایجنٹوں کا خیال رکھنا، سمجھے؟ برکلے نے کہا۔ اس کے ساتھ ہی اس نے ریسیور رکھ دیا۔ اس نے دھماکوں اور مشین گنوں کی آوازیں اپنے کانوں سے خود سنی تھی لیکن اس کے باوجود نہ جانے کیا بات تھی کہ اس کا دل مطمئن نہ ہو پا رہا تھا۔ یہ لوگ واقعی عمران اور اس کے ساتھی ہوں گے۔ آخر کیسا میک اپ تھا کہ اس قدر جدید میک اپ واشر سے بھی صاف نہ ہو سکا؟ یہ یقیناً کوئی پر اسرار گورکھ دھندا ہے۔ برکلے نے بڑبڑاتے ہوئے سیاہ رنگ کے ٹیلی فون سیٹ کو ریسیور اٹھا کر اس میں تیزی سے نمبر ڈائل کرنے شروع کر دیے۔ ہیلو، برکلے کالنگ، برکلے نے کہا اور اس بار اس کا لہجہ موت بانا تھا۔ یس، ڈاکٹر جرگن اٹینڈنگ یو، دوسری طرف سے ایک باوقار سی آواز سنائی تھی۔ ڈاکٹر جرگن، ٹروجن ہلز میں اجنبی افراد کو چیک کیا گیا ہے جن میں سے 5 کو ہلاک کر دیا گیا ہے۔ خیال ہے کہ کچھ افراد ابھی بھی ٹروجن ہلز میں چھپے ہوئے ہیں، ان کی تلاش جاری ہے، اس لیے آپ پلیز اسپیشل ڈیفنس سسٹم آن کر دیں، برکلے نے موت بانا لہجے میں کہا۔ یہ کون لوگ ہیں؟ ڈاکٹر جرگن نے انتہائی حیرت بھرے لہجے میں پوچھا۔ ایکلیمی ہیں، ہو سکتا ہے حکومت ایکلیمیا کے ایجنٹ ہو، برکلے نے جواب دیا۔ اب ظاہر ہے وہ ڈاکٹر جرگن کو یہ نہ بتا سکتا تھا کہ پاکیشیائی ایجنٹوں سے لیبارٹری کو خطرہ ہے۔ اوکے، دوسری طرف سے کہا گیا اور برکلے نے اطمینان بھرا سانس لیتے ہوئے ریسیور رکھ دیا۔ اب کم از کم لیبارٹری ہر لحاظ سے محفوظ ہو چکی تھی۔
عمران اور اس کے ساتھی بڑی سی جیپ میں سوار تیزی سے ٹروجن پہاڑیوں کی طرف بڑھے چلے جا رہے تھے۔ اس پر ڈرائیونگ سیٹ پر سویڈل کی بجائے ایک دوسرا آدمی تھا جس کا نام اومام تھا، اور یہ اومام اسکاٹ کا دوست تھا اور خاصا مشہور شکاری بھی تھا۔ ٹروجن پہاڑیوں کو اس نے کسی زمانے میں شکار کے لیے اچھی طرح کھنگالا ہوا تھا، لیکن بقول اومام پھر یہ پہاڑی حکومت فلوریڈا سے ایکریمیا کے کسی بڑے لارڈ نے لیز پر حاصل کر لی اور وہاں اپنی ذاتی شکارگاہ بنا لی۔ اس کے بعد ان پہاڑیوں پر عام آدمیوں کا داخلہ ممنوع کر دیا گیا۔ پہاڑیوں کے انتہائی وسیع رقبے کے گرد باقاعدہ خاردار تاریں لگا دی گئی تھی، چیک پوسٹیں بنائی گئی اور سب سے بلند پہاڑی پر باقاعدہ ایئر چیک پوسٹ قائم کر دی گئی جو دور سے کسی کو پہاڑیوں کی طرف آتے چیک کر سکتی تھی۔ اومام کو اسکاٹ نے عمران کی فرمائش پر ایک اور قصبے سے خاص طور پر بلایا تھا، اور اسکاٹ نے اسے صاف بتا دیا تھا کہ عمران اس کے ساتھی کون ہیں اور کس مقصد کے لیے ٹروجن ہلز جانا چاہتے ہیں۔ تو اومام نے عمران اور اس کے ساتھیوں کی ہر طرح مدد کرنے کی حامی کر لی۔ اومام سے ملنے والی معلومات کے مطابق عمران نے ان پہاڑیوں میں داخل ہونے کے لیے ایک خصوصی پلاننگ کی۔ جیفری کا قدوقامت چونکہ اس کی طرح تھا، اس لیے عمران نے خود جیفری سے بننے کا فیصلہ کیا، اور پھر اسکاٹ کی مدد سے اس نے مورسن سے خاص قسم کی ہربل کریمیں منگوائیں۔ وہ ایسا میک اپ کرنا چاہتا تھا جو کسی میک اپ واشر سے صاف نہ ہو سکے۔ چنانچہ اس نے یہ اسپیشل میک اپ نہ صرف اپنے اوپر کیا بلکہ سوائے اومام کے اس نے باقی سب ساتھیوں کے چہروں پر بھی یہی خصوصی میک اپ کر دیا۔ جولیا کو وقتی طور پر اسکاٹ کے پاس چھوڑ دیا گیا تھا کیونکہ جولیا کی موجودگی ان کے لیے باقاعدہ شناخت کا کام کرتی تھی، لیکن عمران نے وعدہ کر لیا تھا کہ ٹروجن ہلز پر برکلے اور اس کے ساتھیوں کا خاتمہ کرنے کے اور لیبارٹری کی تباہی سے پہلے وہ جولیا کو پہاڑیوں پر بلوا لے گا۔ عمران نے اپنے مشن کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا تھا۔ پہلے حصے میں اس نے ٹروجن ہلز پر موجود برکلے اور اس کے ساتھیوں کا خاتمہ کرنا تھا، اور دوسرے حصے میں اس نے لیبارٹری میں داخل ہو کر وہاں سے احسن بے کو باہر نکالنا تھا۔ پہلے حصے میں عمل کرنے کی غرض سے اس نے جولیا کو ڈراپ کر دیا تھا، چونکہ عمران کو یہ رپورٹ مل چکی تھی کہ اسکاٹ کے آدمیوں نے جیفرے اور اس کے ساتھیوں کی لاشیں اس زرعی فارم سے اٹھا کر دور کھیتوں میں دفن کر دی ہیں، اور اب اصل کام منظر عام پر آنے کا کوئی سپو باقی نہ رہا۔ تو اس نے جیفرے بننے کا فیصلہ کیا تھا۔ چنانچہ اس پلاننگ کے بعد وہ جیپ میں بیٹھا اور اومام نے انتہائی تیز رفتاری سے جیپ کو ٹروجن ہلز کی طرف روانہ کر دیا۔ اومام چونکہ اس سارے علاقے کو بخوبی واقف تھا، اس نے ایک ایسا شارٹ کٹ راستہ اختیار کیا۔ وہ 4 گھنٹوں کے سفر کے بعد ہی ٹروجن ہلز کے قریب پہنچنے میں کامیاب ہو گئے تھے۔ عمران صاحب، اومام نے ساتھ بیٹھے ہوئے عمران سے مخاطب ہو کر کہنا چاہا، میرا نام جیفری ہے مسٹر۔ عمران نے سرد لہجے میں اس کی بات کاٹتے ہوئے کہا۔ اس کا لہجہ بالکل جیفری سے ملتا جلتا تھا۔ سوری مسٹر جیفری، میں یہ کہہ رہا تھا کہ آپ ہمیں لازماً دیکھ لیا ہوگا۔ اومام نے کہا، تو کیا ہوا؟ ہم کوئی دشمن تو نہیں، ان کے اپنے ہیں۔ عمران نے جواب دیا اور اومام نے اسوات میں سر ہلا دیا، اور پھر تھوڑی دیر بعد وہ پہاڑی سلسلے کی دامن میں پہنچ گئے اور دور سے انہیں ایک چیک پوسٹ بنی ہوئی نظر آ گئی جس کے پاس 10 مسلح افراد موجود تھے۔ پر جیسے ہی جیپ وہاں جا کر رکی، ارے جیفرے تم، اور یہاں یہ میں کیا دیکھ رہا ہوں؟ ایک آدمی نے انتہائی حیرت بھرے لہجے میں جیپ کی طرف بڑھتے ہوئے کہا۔ اس کا انداز بھی تکلفانہ تھا اور وہ جیفرے کو ذاتی طور پر جانتا تھا۔ اور میں تمہیں یہاں دیکھ کر حیران ہو رہا ہوں، عمران نے جیپ سے نیچے اترتے ہوئے مسکرا کر کہا۔ ظاہر ہے تم تو سمجھ رہے ہو کہ جیمز جو اتنے عرصے سے نہیں ملا تو کہیں سر کھپ کیا ہوگا۔ اس آدمی نے بڑے پرجوش انداز میں عمران سے مصافحہ کرتے ہوئے کہا، تو عمران نے دل ہی دل میں اطمینان کا سانس لیا۔ اس آدمی نے روانی میں اپنا نام خود بتا کر عمران کا ایک بڑا مسئلہ حل کر دیا تھا، ورنہ تو عمران سوچ رہا تھا کہ اس کی ساری پلاننگ پہلے مرحلے میں ہی ناکام ہو جائے گی۔ ہاں واقعی، باس برکلے کہاں ہے؟ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ باس برکلے؟ وہ تو اوپر اپنے مخصوص کیبن میں ہوگا۔ کیوں؟ ارے ہاں، تم ادھر کیسے آ گئے؟ تم تو مورس کے شہزادے ہو، جیمز نے کہا۔ میں نے فوری طور پر باس کے پاس پہنچنا ہے، میں باس کے لیے ایک انتہائی ایمرجنسی پیغام لے کر آیا ہوں، عمران نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ میرے پاس فکس فریکوینسی ٹرانسمیٹر ہے، اس پر بات کر لو، جیمز نے کہا۔ ارے نہیں، یہ ایسی بات ہے کہ سب کے سامنے نہیں کی جا سکتی، سمجھ گئے ہو؟ عمران نے بات کرتے ہوئے بڑے پر اصرار انداز میں آنکھ کا کونا دباتے ہوئے کہا۔ او پھر ٹھیک ہے، چلے جاؤ، یہاں ویران پہاڑیوں میں پڑے اپنی قسمت کو رو رہے ہو۔ جب باس یہاں آیا ہے ہمارا تو ہر لمحہ آسام میں گزر گیا ہے، جیمز نے مسکراتے ہوئے کہا۔ واپسی میں تفصیلاً بات چیت ہوگی، اس وقت جلدی ہے، اس نے کہا اور واپس اپنی جیپ کی طرف بڑھ گیا۔
जेम्स ने अपने लोगों को रुकावट हटाने का हुक्म दिया और इमरान की जीप में बैठते ही जीप आगे बढ़ा दी। उमाम ने फिर कुछ बोलना चाहा, लेकिन इमरान ने उसके बाजू पर हाथ रखकर मखसूस अंदाज में दबाकर उसे बोलने से रोक दिया। उमाम सर हिलाता हुआ खामोश हो गया। जीप अब तंग से रास्ते पर दौड़ती हुई ऊपर को चढ़ी चली जा रही थी, लेकिन अभी कुछ ज्यादा दूर नहीं गई थी। रास्ते में रास्ता खासा पेचीदा सा था। फिर थोड़ी देर बाद उन्हें दूर से दूसरी चेक पोस्ट नजर आने लग गई। पहाड़ी रास्ता होने की वजह से जीप की रफ्तार खासी सुस्त थी, इसलिए इस चेक पोस्ट तक पहुंचते पहुंचते उन्हें काफ़ी वक्त लग गया। लेकिन जीप रुकी। अचानक साइड पर खड़े एक आदमी ने जीप से सर निकाला और दूसरे लम्हे छोटी सी सफ़ेद गेंद की तरह कोई चीज़ उड़ती हुई अंदर आई और उन्हें एक लम्हे के लिए नजर आ गई। दूसरे लम्हे वो गेंद उमाम के सर से टकराई और उसके साथ ही इमरान का जहन एक लम्हे के 1000वें हिस्से में इस तरह तारीक हो गया जैसे कमरे का शटर बंद होता है। फिर उसकी आंखें खुली तो उसका जहन एक बार फिर भक्सा उड़ गया, क्योंकि उसने अपने आप को एक कुर्सी पर बंधा हुआ पाया। उसके साथ टेढ़े मेढ़े अंदाज में एक तरफ पड़े साफ उसके साथ ही साफ दिखाई दे रहे थे, लेकिन सामने खड़ी शख्सियत को देखकर वो समझ गया कि उसकी कहानी ख़त्म हो चुकी है। उसके सामने बर्कले खड़ा था, ब्लैक थंडर का सुपर एजेंट। बर्कले से गोई उसकी पहली मुलाकात थी। उसका हुलिया वो स्कॉट से मालूम कर चुका था। इसके साथ ही ज़मीन पर जदीद मेकअप वॉशर पड़ा हुआ दिखाई दे रहा था। उसके साथ वो आदमी खड़ा था जिसके हाथ से उसने वो सफ़ेद गेंद निकलकर जीप की तरफ आती देखी थी। ये सारी सूरत हाल उसके जहन में एक लम्हे के 1000वें हिस्से में चेक कर ली। उसके साथ ही उसके जहन को फौरी तौर पर यह तज्जिया भी कर लिया कि उसका मेकअप उसकी तवक्को के ऐन मुताबिक साफ नहीं हो सका, वरना बर्कले इस तरह उसके सामने मौजूद ना होता, बल्कि उन्हें यकीनन बेहोशी के आलम ही मौत के घाट उतार दिया जाता। जेफरी सामने खड़े बर्कले की बेचैन सी आवाज़ सुनाई दी और इमरान के जहन में सारी बात उसका लहजा सुनते ही साफ हो गई कि मेकअप वॉशर ना होने की वजह से बर्कले उसके मुतलिक तसब्बुस का शिकार हो गया है। ओह यस बॉस, मगर ये, इमरान ने इंतहाई बेचैन भरे लहजे में इधर उधर देखते हुए कहा, और बर्कले और उसके दरमियान होने वाली गुफ्तगू जैसे जैसे आगे बढ़ती गई, इमरान के चेहरे पर इत्मीनान की लहरें ज़्यादा तेज़ी से दौड़ने लगी, क्योंकि उसने महसूस कर लिया था कि उसकी सुनाई हुई कहानी से बर्कले पूरी तरह मुतमईन हो चुका है। और जेब से जब से सबसे आखिर में उसने मॉर्गन का फ़ोन नंबर पूछा, इमरान ने फौरी तौर पर बता दिया, क्योंकि इमरान पहले से जेफरे से ये फ़ोन नंबर मालूम कर चुका था। तो उसने बर्कले के चेहरे पर मुकम्मल इत्मीनान के तासुरात नमूदार होते देख लिए। उसने इसका इजहार भी कर दिया। फिर उसने अपने साथ खड़े लंबे तड़ंगे आदमी जिसने गेंद मार कर उन्हें बेहोश कर दिया था, हाथ का इशारा किया और वो बाहर की तरफ मुड़ गया। Like, comment, share, press the bell icon